मैं काफ़ी दिन से फ़ारिग बैठा हूँ या मैं काफ़ी अरसे से फ़ारिग हूँ। अना मिन ज़मान फ़ादी, अना मिन ज़मान फ़ादी। मेरे पास काम नहीं है। अना मा इंदी शुग़ल, अना मा इंदी शुग़ल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो इतनी ज़बरदस्त होने जा रही है कि जो भी मेरे मज़दूर भाई घर में फ़ारिग बैठे हुए हैं, एक तो उनको ये टेंशन होती है कि उनको काम नहीं मिल रहा, ऊपर से उनको ये टेंशन होती है कि भाई अरबी में किसी के साथ कैसे बात करें, कैसे किसी को बोलें कि हमें काम चाहिए, ठीक है जी। किस तरह बताएं उनको कि हम फ़ारिग बैठे हुए हैं या हमें काम नहीं है हमारे पास। तो अगर कोई बंदा आपको मिल भी जाता है तो आपको समझ नहीं आती कि उसके साथ कैसे बात करें। तो आज के बाद आपकी ये टेंशन ख़त्म, क्योंकि आपने इस वीडियो में सब कुछ सीख जाना है जो आप चाहते हैं कि हम कैसे किसी के साथ बात करें काम के हवाले से, ठीक है जी। तो आपने ये वीडियो मिस नहीं करनी, बहुत ही ज़रूरी वीडियो है, बहुत ही मेहनत के बाद आपके लिए ये वीडियो लेके आया हूँ। तो बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप जो है सारे इनमें आपको जुमले मिलेंगे जो आप चाहते हैं, ठीक है जी। तो सबसे पहले जो जुमला है, अगर आप कहना चाह रहे हैं कि मैं रोज़ काम ढूंढने आता हूँ, ठीक है जी, मैं रोज़ काम ढूंढने आता हूँ। अना अजी कुल्लु यौम अदव्वर शुगल, अना अजी कुल्लु यौम अदव्वर शुगल, ठीक है जी। आप कहना चाहते हैं कि मुझे कोई भी काम चाहिए, कोई भी मुझे काम चाहिए। जब आप परेशान होते हैं तो यकीनन आप कहते हैं कि कोई भी काम मिल जाए। अबगा अई शुगल, अबगा अई शुगल। तो अगर आप कहना चाहते हैं कि काम मुश्किल हो या आसान, मैं कर लूँगा। अश्शुगल सआब वला सहल, अश्शुगल सआब, सआब बोलते हैं मुश्किल को, वला या, ठीक है जी, या। सहल, सहल बोलते हैं आसान को, ठीक है जी। असवी, असवी, मैं कर लूँगा। अश्शुगल सआब वला सहल असवी, यानी काम मुश्किल हो या आसान मैं कर लूँगा। और आप कहना चाहते हैं कि आपके पास मेरे लिए कोई काम है। इंदक अई शुगल ली, ली आपने पिछली वीडियो में भी पढ़ा है, इसका मतलब कि मेरे लिए, ठीक है जी। इंदक मतलब आपके पास, अई शुगल कोई भी काम, आपके पास मेरे लिए कोई काम है। इंदक अई शुगल ली। तो अगला बंदा कैसे आपको कहेगा कि ठीक है आप कल काम पर आ जाओ। तयब, तयब यानी ठीक है। ताल बुकरा लल शुगल, ताल यानी आ जाओ, बुकरा कल, लल शुगल काम पर। तो आप कह सकते हैं कि ठीक है काम कहाँ है। तमाम वैन शुगल, तमाम वैन शुगल। बहुत ही आसान तरीन जुमले दोस्तों आपके लिए लेके आया हूँ। इससे भी मुश्किल जुमले भी मैं लेके आ सकता था, लेकिन अगर मुश्किल जुमले ही लेके आने हैं तो फिर आपके भाई का क्या फ़ायदा, ठीक है जी। इंशाल्लाह कोई भी आपको मुश्किल जुमला इसमें नहीं मिलेगा। हर लफ्ज़ का आसान से आसान जो मतलब है, आसान मायनी है, वो आपके लिए लेके आए हैं। तो आपने वीडियो को मिस नहीं करना। तो अगला बंदा आपको कह सकता है कि फैक्ट्री में काम है, ठीक है जी। शुगल फिल मसना, शुगल फिल मसना, मसना बोलते हैं कोई फैक्ट्री जिधर कोई चीज़ बनती हो, ठीक है जी, उसको बोलेंगे मसना। या वो आपको ये भी कह सकता है कि एक बिल्डिंग में काम है। फ़ी मबना वाहिद फ़ी शुगल, फ़ी मबना, मबना बोलते हैं जिधर कोई काम चल रहा हो, कोई बिल्डिंग बन रही हो ख़ास तौर पर। फ़ी मबना वाहिद एक बिल्डिंग है, उसमें फ़ी शुगल उसमें काम है, ठीक है जी। जी दोस्तों, असल जो जुमले हैं वो अभी आपके शुरू होंगे। आप उससे कैसे पूछेंगे कि काम किधर है, काम आसान है या मुश्किल है, दिहाड़ी कितनी है, ये सारे जुमले आगे जाके आप इंशाल्लाह सीख जाएंगे। तो अगर आपने कहना है कि काम बाहर है या अंदर, ठीक है जी। अश्शुगल बर्रा वल्ला जुआ, बिल्कुल आसान, अश्शुगल बर्रा वल्ला जुआ। या आप कह सकते हैं काम आसान है या मुश्किल, शुगल सहल वल्ला सआब। जब काम नहीं मिलता तब तो बंदा कहता है कि काम मुश्किल हो या आसान मैं कर लूँगा। तो जब काम मिल जाए तो यकीनन तौर पर बंदा पूछ सकता है कि काम आसान है या मुश्किल। शुगल सहल, सहल बोलते हैं आसान को, ठीक है जी। वल्ला सआब, वल्ला यानी या, सआब मुश्किल। शुगल सहल वला सआब यानी काम आसान है या मुश्किल। तो अगर मज़दूरी वाला काम है तो यकीनन तौर पर मज़दूरी जो है वो इतनी आसान नहीं होती, तो वो अगला बंदा आपको कहेगा थोड़ा मुश्किल है, सआब शुई, सआब शुई। साथ ये भी कह सकता है लेकिन थोड़ा आराम मिलेगा दरमियान में। लाकिन शुई राहा बिल वसत, लाकिन शुई राहा, राहा बोलते हैं आराम को, सुकून को, बिल वसत यानी दरमियान में। आप उससे पूछ सकते हैं काम की जगह दूर है या करीब है। मकान अश्शुगल, मकान अश्शुगल, मकान बोलते हैं किसी भी जगह को, मकान अश्शुगल यानी काम की जगह। बईद
دور ہے، ولا غریب یا قریب ہے. غریب، بس قریب اور غریب سیم ہی لفظ ہیں، بس بولنے میں کاف کو تھوڑا سا گاف کا ٹچ دیتے ہیں. غریب ولا غریب. مکان الشغل بعید ولا غریب، تو وہ کہہ سکتا ہے ہاں تھوڑا دور ہے. ای یعنی ایوا کی بھی جگہ استعمال ہوتا ہے. ای بعید شویہ، ہاں تھوڑا دور ہے. سب سے زیادہ پوچھے جانے والا جملہ اور آسان لیکن بہت ضروری، دہاڑی کتنی. ٹھیک ہے جی، دہاڑی کتنی آپ بالکل سمپل اور آسان طریقے سے پوچھ سکتے ہیں. کم یومیہ، کم یومیہ یعنی دہاڑی کتنی. اور آپ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں پیسے ہر دن ملیں گے یا ہفتے کے بعد، یہ بھی بہت ضروری ہے پوچھنا. الفلوس کل یوم او بعد السبوع، الفلوس کل یوم او بعد السبوع، السبوع بولتے ہیں ہفتے کو. اور یہ بھی بہت ضروری جملہ ہے، کھانا اور رہائش آپ کی طرف سے ہے، آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں الاکل والسکن، الاکل کھانا، والسکن اور رہائش، من طرفک، من طرفک، طرفک یعنی آپ کی طرف سے ہے. الاکل والسکن من طرفک یعنی کھانا اور رہائش آپ کی طرف سے ہے. تو اگلا بندہ کہہ سکتا ہے ہاں ہماری طرف سے ہے یا میری طرف سے ہے. ایوہ من طرفی، من طرفی یعنی میری طرف سے ہے. آپ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ ٹرانسپورٹ ہے، یا ٹرانسپورٹ بولتے ہیں جو آنے جانے کی گاڑی ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں ٹرانسپورٹ. فی مواصلہ، فی مواصلہ یا مواصلات. ٹھیک ہے جی، جو زیادہ گاڑیاں ہوتی ہیں اس کو بولتے ہیں مواصلات. فی مواصلہ یعنی گاڑی آنے جانے کی ہے، تو اگلا بندہ کہہ سکتا ہے ہاں ٹرانسپورٹ ہے. ایوہ فی مواصلہ. اگر نہیں ہے تو آپ کو بول دے گا لا ما فی. ٹھیک ہے جی، تو آپ یقیناً اس سے پوچھیں گے کس دن سے کام شروع کروں. من ای یوم ابدا شغل، من ای یوم یعنی کس دن سے. ابدا، ابدا بولتے ہیں شروع کرنا. ٹھیک ہے جی، کوئی بھی کام شروع کرنا اس کو بولتے ہیں ابدا. من ای یوم ابدا شغل. تو وہ آپ کو کہہ سکتا ہے کہ 2 دن بعد. ٹھیک ہے جی، بعد یومین یا 1 دن بعد بھی کہہ سکتا ہے، یا بکرا بھی کہہ سکتا ہے یعنی کل. تو جو آپ کو کہے گا وہ آپ نے سمجھنا ہے. 2 دن بعد اگر کہتا ہے تو بعد یومین، اس کا مطلب ہوگا بعد یومین. یہ نہیں کہنا کہ بعد اتنین یوم. ٹھیک ہے جی، بعد یومین، یومین بولتے ہیں 2 دنوں کو. اور آپ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں میرے ساتھ کتنے لوگ کام کریں گے. معائی، معائی بولتے ہیں میرے ساتھ. معائی، معائی. ٹھیک ہے جی، معائی آپ کے لیے تھوڑا سلو بول رہا ہوں لیکن آپ جلدی میں بولیں گے معائی. ٹھیک ہے جی، معائی. کم نفر، کم نفر یشتغل یعنی میرے ساتھ کتنے لوگ کام کریں گے. تو 5 بندے، 2 بندے، 3 بندے جتنے وہ کہے گا. مثلا 5 بندے، 5 نفر. ٹھیک ہے جی، 5 یا 5، 5 یا 5 نفر. اور یہ بھی بہت ضروری جملہ ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں کہ کام کے گھنٹے کتنے ہیں. ٹھیک ہے جی، یا کام کتنے گھنٹے کا ہے یا کتنے گھنٹے کام ہے. کم ساعات الشغل، کم یعنی کتنے، ساعات، ساع بولتے ہیں 1 گھنٹے کو. ساعہ، ساعہ یعنی گھنٹہ. ساعات ہوگا یعنی زیادہ. ٹھیک ہے جی، گھنٹوں کی جمع. کتنے گھنٹے، کم ساعات الشغل کام ہے. یا آپ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ کام کتنے دن کا ہے. کم ایام الشغل، یوم بولتے ہیں 1 دن کو، ایام اگر زیادہ دن ہو تو ان کو بولیں گے ایام. کم ایام الشغل یعنی کام کتنے دن کا ہے، یعنی کتنے دن کام چلے گا، یا کام کتنے دن ہوگا، یا کام کتنے دن کا ہے. آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم پرسوں سے کام شروع کریں گے. انشاءاللہ نحن، نحن یعنی ہم. ٹھیک ہے جی، نحن نبدأ شغل بعد بکرہ. نحن یعنی ہم، نبدأ اچھا پہلے ہم نے پڑھا تھا ابدا. ابدا ہم اگلے سے جب سوال کریں گے تو پھر ادھر بولیں گے ابدا. ٹھیک ہے جی، تو ادھر ہم کہہ رہے ہیں اگلے بندے کو کہ ہم کام کریں گے. ٹھیک ہے جی، یعنی ہم شروع کریں گے. نحن نبدأ شغل بعد بکرہ بولتے ہیں پرسوں کو. بکرہ یعنی کل، بعد بکرہ یعنی پرسوں کو. تو آپ اس کا شکریہ ادا یقیناً کریں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. آسان لفظوں میں شکراً کثیر. ٹھیک ہے جی، شکراً جزیلاً بول سکتے ہیں، شکراً مرہ شکراً بول سکتے ہیں، شکراً کثیر. ٹھیک ہے جی، تو آپ آخر پہ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ مجھے اپنا نمبر دے دیں. اعطنی رقمک، اعطنی یہ نہیں کہنا کہ اعطنی رقم انت، یعنی کہ تھوڑا سا رف سا ہو جاتا ہے. تو رقمک ہوگا آپ کا نمبر. ٹھیک ہے جی، آپ کا نمبر. اعطنی رقمک، مجھے اپنا نمبر دے دیں. اللہ آپ کو صحت و تندرستی دے. اللہ یعطیک الصحہ والعافیہ، یہ جملہ بہت زیادہ بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، اللہ یعطیک العافیہ یا اللہ یعطیک الصحہ والعافیہ. بہت شکریہ دوستو. مجھے امید ہے کہ آج کی آسان ترین جملوں والی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. آپ نے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، لائک کرنا ہے، اور پیارا سا کمنٹ آپ نے ضرور کرنا ہے.
اور اگر آپ کو بھی آسان لفظوں میں آسان ترین جملوں والی بک چاہیے عربک میں، جس میں بیسک الفاظ ہیں، 100 بیسک الفاظ ہیں، 100 گھریلو استعمال کی چیزوں کے نام ہیں، 200 کے قریب اس میں جملے ہیں، ٹھیک ہے جی، ڈیلی بولے جانے والے، ہفتے کے دنوں کے نام، سبزیوں کے نام، رنگوں کے نام، 1 سے لے کر 100 تک گنتی ہے۔ اس کے علاوہ پلس آپ کو جو بھی بک خریدے گا اس کو تقریباً 250 سے زیادہ جو جملے ہیں اس کی جو ہے PDF فائل بھی سینڈ کی جائے گی۔ تو نیچے جو نمبر دیا گیا ہے اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔